बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, ये माह मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होने के करीब है, तो इसमें हम सब अल्लाह की इबादत अदा कर रहे हैं। अल्लाह हमारी इबादत को कबूल करे। तिलावत कुरान मजीद का बहुत ज़्यादा हुक्म है, और उसके अलावा एक बहुत ताकीद जो की गई है या बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है, वो ये कि एक बंदा मोमिन अल्लाह की बारगाह में हमेशा तौबा और इस्तिग़फ़ार करता रहे। यानी इंसान गुनाहों का पुतला है, उससे गुनाह होंगे तो हमेशा अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करता रहे। इधर इंसान से कोई गुनाह हो और फ़ौरन वो अल्लाह की बारगाह में शर्मिंदगी के साथ, निदामत के साथ इस्तिग़फ़ार करे, तौबा करे, तो परवरदिगार आलम उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब के ये वो अय्याम हैं कि जो आपसे वाबस्ता हैं। आपने नहजुल बलागा में फ़रमाया कि मुझे उस इंसान पर सबसे ज़्यादा हैरत होती है कि जो तौबा का दरवाज़ा खुले होने के बावजूद अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाता है। वो इंसान के जो तौबा और इस्तिग़फ़ार के होते हुए अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाए, तो वो सबसे ज़्यादा मेरे लिए हैरत की बात है कि इंसान अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाए तौबा के होते हुए। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आइम्मा अहले बैत ने हमेशा कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया है। तो ये विर्द जो है इस्तिग़फ़ार का हमेशा हमारी ज़बान पर रहना चाहिए। बहुत सी बड़ी बड़ी दुआएं हैं, जैसे सहीफ़े कामिला की दुआ नंबर 31 है, दुआए तौबा, उसको पढ़ना चाहिए है। दुआए कुमैल है, उसको पढ़ना चाहिए है। लेकिन अगर इतनी बड़ी दुआएं हम नहीं पढ़ सकते, तो छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं कि जो आइम्मा अहले बैत से वारिद हुए हैं, जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीसों में वारिद हुए हैं। हमको हमेशा उन जो सेंटेंसेस हैं, छोटे छोटे जुमले हैं, उनको पढ़ना चाहिए, उनका विर्द करना चाहिए। एक मशहूर दुआया जुमला है कि जो हम सब शब क़द्र में इंशाअल्लाह पढ़ेंगे, तो इसकी तस्बीह रोज़ पढ़ना चाहिए है। और अगर तस्बीह ना पढ़ें तो जितनी बार कसरत से इसको पढ़ सकें हमको पढ़ना चाहिए है। और वो है अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वातूबु इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वातूबु इलैह। इसके अलावा एक और बहुत ही मशहूर कुरानी दुआ है कि जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से मरवी है, कि जिसका कुरान मजीद में भी ज़िक्र है, वो है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। एक और अहम दुआ है कि जो अहले बैत से वारिद हुई है, कि जिसमें हुक्म दिया गया है कि तुम कहते रहो अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन वातूबु इलैह। यानी मैं इस्तिग़फ़ार करता हूँ और हर गुनाह से अल्लाह की बारगाह में तौबा करता हूँ। दुआए मुजीर में हमने पढ़ा कि जिसमें इरशाद हुआ अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार या मुजीर, ए अल्लाह, ए मुजीर, ए पनाह देने वाले, हमको जहन्नम की आग से पनाह दे। इसी तरीके से एक और छोटा सा जुमला है, दुआइया जुमला है, कि जिसमें कहा गया है असअलुल्लाहल जन्नत व अऊज़ु बिल्लाहि मिनन नार, कि मैं परवरदिगार है मेरे अल्लाह तुझसे जन्नत की दुआ करता हूँ और जहन्नम की आग से पनाह चाहता हूँ। इसी तरीके से एक और छोटी सी दुआ है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, यानी ए अल्लाह तो सुबहान है, तो बुलंद है, तो आला है, व बिहम्दिही, और तमाम तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं। तो जो अरबी ज़बान के छोटे छोटे जुमले हैं, इनको हमको याद करके इनका विर्द करना चाहिए है। और अगर हम अरबी में नहीं कह सकते तो उर्दू में भी या अंग्रेज़ी में भी या किसी और ज़बान में भी कह सकते हैं कि पालने वाले हम बहुत ही गुनाहगार इंसान हैं, हमारी मग़फ़िरत फरमा, हमारे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। तो ज़ाहिर है कि परवरदिगार आलम हर ज़बान का खालिक़ है, वो हर ज़बान से वाकिफ़ है। इसलिए इन दुआओं को हमको कसरत से हमेशा पढ़ना चाहिए है। ख़ास तौर से सोते हुए इस्तिग़फ़ार की तस्बीह या इस्तिग़फ़ार का विर्द करना चाहिए। अब आप देखिए कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम उन्होंने फ़रमाया है कि जो मुस्तनद किताबों में मौजूद है कि इंसान से कोई गुनाह हो जाए और वो नादिम हो, असल गुनाह से तौबा ये है कि इंसान नादिम हो, इंसान शर्मिंदा हो, और वो ये तय करे कि आगे वो गुनाह नहीं करेगा। निदामत जो है वो तौबा की फ़र्स्ट कंडीशन है। जो पहली शर्त है तौबा और इस्तिग़फ़ार की, वो निदामत है। हमारे यहाँ बाद लोग रुखसारों पर तमाचे मार लेते हैं या कान पकड़ लेते हैं, तो अब वो ज़ाहिर है कि एक सिलसिला चला आ रहा है।
لیکن اصل توبہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں پر نادم ہو، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو۔ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان گناہ کرنے کے باوجود، گناہ کبیرہ کرنے کے بعد شرمندہ ہو، نادم ہو، تو یہ استغفار پڑھے تو اللہ اس کے گناہ معاف کر دے گا، اللہ اس کے گناہ کو بخش دے گا۔ یہ امام فرما رہے ہیں، لیکن پھر وہی کنڈیشن یہ ہے کہ انسان نادم ہو، اس کی آنکھوں سے آنسو نکلیں، وہ پورے اپنے دل میں خلوص پیدا کرے اور اللہ کی بارگاہ میں یہ جملے، یہ فقرات عرض کرے: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم بدیع السماوات والارض ذو الجلال والاکرام واسألہ ان یتوب علی۔ ایک بار پھر میں اس کو ریپیٹ کر لیتا ہوں: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم بدیع السماوات والارض ذو الجلال والاکرام واسألہ ان یتوب علی۔ تو امام فرماتے ہیں کہ انسان اگر صدق دل سے، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ یہ فقرات عرض کرے گا تو انشاءاللہ اللہ کی نظر کرم اس کی طرف پھرے گی اور اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ تو پروردگار انتظار کرتا ہے کہ میرا گناہ گار بندہ کب مجھ سے رجوع کرے اور کب میری بارگاہ میں توبہ کرے۔ اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پروردگار عالم کا انسان پر سب سے بڑا کرم یہ ہے کہ اس نے توبہ کے، استغفار کے دروازے کو کھلا رکھا۔ ہم یہ سوچیں کہ اگر استغفار اور توبہ کا دروازہ نہ ہوتا تو پھر یہ انسان کہاں جاتا، یہ انسان ہلاک ہو جاتا، خودکشی کر لیتا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ ایک اور روایت میں ہے کہ ہمارا پروردگار کس قدر رحیم و کریم ہے۔ کہ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک شخص جس نے بہت گناہ کیے تھے، اس نے نادم ہو کر ایک فقرہ کہا اور اللہ نے اس کو بخش دیا۔ یعنی اس نے خلوص دل کے ساتھ ایک فقرہ کہا کہ جس کی وجہ سے اللہ نے اس کو بخش دیا، اور وہ فقرہ یہ تھا: اللہم ان تعذبنی فاہل لذالک انا وان تغفر لی فاہل لذالک انت۔ اے پروردگار، اگر تو مجھے عذاب دے گا، اگر تو مجھے سزا دے گا تو میں اسی قابل ہوں، میں اسی کو ڈیزرو کرتا ہوں، میں اسی لائق ہوں، کیونکہ میرے گناہ اس قدر زیادہ ہیں۔ لیکن اے پروردگار، اگر تو مجھے بخش دے گا تو یہ تیری عین شان ہے، کیونکہ تو رب کریم ہے، تو میرا معبود برحق ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تیرے علاوہ کوئی دعاؤں کا سننے والا نہیں ہے، تیرے علاوہ کوئی توبہ کو قبول کرنے والا نہیں ہے۔ اے پروردگار، اپنے کرم کو ہمارا شفیع بنا دے، اپنی رحمت کو ہمارا شفیع بنا دے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل کے حق کا واسطہ، ان کی آل کے حق کا واسطہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ تو بے انتہا توبہ اور استغفار کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ اس کائنات کی افضل ترین شخصیت تھے، معصوم عن الخطا تھے، سید الانبیاء تھے، سید المرسلین تھے، وہ بھی کثرت سے استغفار کرتے تھے۔ ائمہ اہل بیت بھی کثرت سے استغفار کرتے تھے، کیونکہ وہ معرفت کے اعلیٰ درجے پر تھے اور وہ اللہ کی عظمت اور بلندی کے سامنے اپنی عبادت کو بھی کمتر سمجھتے تھے، اور وہ اللہ کی اور قرب کے چاہنے والے تھے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہار الانوار کی یہ روایت ہے کہ توبہ کرنا صرف گناہوں کے بعد ہی نہیں چاہیے، بلکہ توبہ اور استغفار کے اتنے فضائل ہیں کہ جن کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے، جن کو ہم تصور نہیں کر سکتے۔ آپ نے فرمایا کہ جو انسان کثرت سے استغفار کرے گا، کثرت سے توبہ کرے گا، اللہ اسے غم سے نکالنے کا کوئی راستہ نکال دے گا۔ یعنی اگر کوئی انسان، آج کل ڈپریشن بہت عام ہے، وہ ڈپریشن میں مبتلا ہے، تو جہاں وہ کاؤنسلنگ کرائے یا ڈاکٹر کو دکھائے، اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ کثرت سے استغفار پڑھے۔ اور ایک اور حدیث میں ملتا ہے کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کی تسبیح پڑھے تو اللہ انشاءاللہ اس کو غم و رنج سے نکال دے گا۔ تو فرماتے ہیں پیغمبر اسلام کہ اللہ اسے غم سے نکالنے کا کوئی راستہ نکال دے گا، اور اس کے استغفار کی برکت سے ہر تنگی سے باہر آنے کی راہیں کھول دے گا، اور اسے وہاں سے روزی عطا کرے گا جہاں سے اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے تم استغفار کیا کرو، اس سے تمہیں رزق بھی ملے گا اور تمہارے گناہ بھی معاف ہوں گے۔ تو آئیے آج سے ہم یہ عہد کریں کہ ہم کثرت سے استغفار کریں گے اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں گے، کیونکہ اللہ جو
ہمارا ہے وہ اس قدر رحیم و کریم ہے کہ ماں کی رحمت بھی اس کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ آئیے ہم دعا کریں کہ پروردگار عالم ہم سب کے گناہوں کو معاف کرے، اور ماہ مبارک کے ان آخری راتوں میں، ماہ مبارک کی ان آخری راتوں میں، ان آخری شبوں میں، خاص طور سے امیر المومنین سے یہ راتیں 3 جو وابستہ ہیں، ان میں ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔